یہ کہانی ایک پرائمری سرکاری اسکول کی ہے جہاں رمضان نام کا ایک بوڑھا چوکیدار کام کرتا تھا۔ اسکول دن میں بچوں سے آباد رہتا، ہنسی مذاق، شور شرابہ اور گھنٹی کی آواز سے گونجتا رہتا، لیکن رات کو وہاں عجیب سا سناٹا چھا جاتا۔ رمضان پہلے 10 سالوں سے یہاں رات کا پہرا دے رہا تھا۔ سب کچھ فنون پر تھا، لیکن پہلے چند دنوں سے ایک عجیب سی بات محسوس ہو رہی تھی۔ ہر رات ٹھیک 12 بجے اسی اسمبلی ہال سے گھنٹی کی آوازیں آتی تھیں، وہاں آواز جو روز صبح بچوں کو جمع کرنے کا اشارہ دیتی تھی۔ پہلے رمضان نے سوچا شاید یہ وہم یا کہیں دور اسکول کی آواز آ رہی ہو، لیکن جب یہ مسلسل 5 راتیں ہوا تو وہ بے چین ہو گیا۔ چھٹی رات رمضان نے فیصلہ کیا کہ وہ گھنٹی کی حقیقت معلوم کرے گا۔ جب رات کے 2 بجے تو پھر وہی آواز آئی تو وہ ٹارچ لے کر پرانے اسمبلی ہال کی طرف بڑھا۔ چاندنی مدھم تھی، ہوا میں خونی تھی اور اسکول کی رہائش عجیب سی خاموشی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ جوں وہ ہال کے قریب آیا، گھنٹی کی آواز تیز ہو گئی۔ راستہ ہمیشہ سے دکھلا چڑچڑاہٹ کے ساتھ اکیلا، اور سامنے کے منظر دیکھ کر اس کا دل دھڑک رہا تھا۔ ہال کے بیچوں بیچ ایک سایہ کھڑا تھا، سفید دھند جیسا لباس، جھکا ہوا سر اور ہاتھ میں وہی پرانی لوہے کی گھنٹی جیسے وہ مسلسل بجا رہا تھا۔ رمضان کی آوازیں کپائی کہ کون ہو تم؟ سایہ آہستہ سے مڑا، اس کا چہرہ آدھا جلا ہوا سیاہ اور آنکھیں کالی گڑھوں جیسی والی۔ جی، وہ بولا، میں وہ ہوں جسے ساتھی بچوں نے مذاق میں الماری سے بند کرتا ہے۔ چھٹی کے بعد سب گھر چلے گئے اور میں واپس نہ جا سکا۔ رمضان کی سانسیں رک گئی، وہ پیچھے گھنٹی لگائی، اس کی قدم جیسے زمین پر گئے۔ سایہ پھر بولا، میں روزانہ حاضری دینے آؤں گا، کوئی جو میری حاضری سنے، کوئی تو جو میری حاضری لگائے۔ اخلاقی سبق: کچھ گھنٹیاں صرف آواز نہیں ہوتی، وہ صدیوں کی کہانیاں سناتی ہیں۔ کچھ روحیں چاہے دنیا بھول جائیں، اپنی حاضری کبھی نہیں بھولتی۔